बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम सुनने वाले और देखने वाले अहबाब खैरियत से होंगे। तो हमने पिछली वीडियो में तालीम याफ्ता इंसान की 3 खूबियों में से एक खूबी के बारे में सीखा कि जिसको ख़ुद एतमादी का नाम दिया जाता है। हमने कॉन्फिडेंस के बारे में सीखा कि कॉन्फिडेंस क्या है, तालीम कैसे इंसान के अंदर कॉन्फिडेंस पैदा करती है। आज हम तालीम याफ्ता इंसान की दूसरी खूबी के बारे में, दूसरे सी के बारे में पढ़ेंगे, जिसे मॉडर्न दौर के अंदर मॉडर्न रिसर्च के मुताबिक 3 C's का नाम दिया गया था। आज हम उसमें से दूसरे सी पर बात करेंगे। तो दूसरे सी को कहते हैं क्रिएटिव। यानी मॉडर्न रिसर्च कहती है कि तालीम वो है कि जिसके नतीजे में इंसान क्रिएटिव हो जाए, इम्कानात की दुनिया में दाखिल हो जाए, ख़ुद से सोचने वाला बन जाए, नए अंदाज से सोचने वाला बन जाए, नया रास्ता तलाश करने वाला बन जाए। यानी बने बनाए रास्ते पर चलने की बजाय ज़िंदगी में अगर उसे ख़ुद से कुछ करना पड़ जाए तो वो अपना फ़ैसला ख़ुद कर सके। ऐसे इंसान को क्रिएटिव पर्सन कहते हैं। तो अगर वो क्रिएटिव पर्सन है तो वो एजुकेटेड पर्सन है, वो तालीम याफ्ता है। जब आप देखें कि दुनिया में जितनी भी प्रोग्रेस हुई है, जितनी भी तरक्की हुई है, जैसे ये कैमरा, ये लाइट, ये पंखा और भी जितनी भी मॉडर्न दौर की रिसर्च के मुताबिक नई तरह की इजादात हुई हैं, ये सारी की सारी क्रिएटिव लोगों की वजह से हैं, उनकी सोच की वजह से हैं। अगर वो ना होते, वो क्रिएटिव पर्सन ना होते, उनकी सोच ऐसी ना होती तो आज इस दुनिया में नई इजादात ना होती। क्रिएटिव होना ज़रूरी क्यों है? इसलिए कि जो क्रिएटिव पर्सन होता है, जो ख़ुद से सोचने वाला इंसान होता है, वो इम्कानात की दुनिया में दाखिल रहता है। उसे मालूम होता है, उसे इल्म होता है कि उसका दरवाज़ा कभी भी बंद नहीं होता। वो कहता है मेरा दरवाज़ा बंद नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि उसे अपने रब्बे करीम पर भरोसा है कि अगर एक दरवाज़ा बंद होगा तो दूसरा दरवाज़ा उसके लिए खुला होगा। यानी तालीम याफ्ता जो इंसान है वो इम्कानात की दुनिया में रहता है। वो कहता है मेरा दरवाज़ा नहीं बंद हो सकता। क्यों? उसे मालूम है कि रब्बे करीम ने उसके अंदर और बाहर वसाइल को पैदा कर रखा है। ये हो सकता है कि मुझे सब्र करना पड़ जाए, कोई काम मेरे लिए उस वक्त बेहतर ना हो, लेकिन ये नहीं हो सकता कि मेरे रब्बे करीम ने मेरे लिए वसाइल को पैदा न किया हो। देखिए, आज साइंस इंसान पर रिसर्च करने के बाद वो कह रही है कि टैलेंट इंसान के अंदर होता है, काबिलियत अंदर होती है, स्किल्स इंसान के अंदर होती है। इन सब चीज़ों के जानने के बाद फिर जो अगला काम आता है वो क्रिएटिविटी का आता है। और क्रिएटिव होना इसलिए भी ज़रूरी है कि फिर इंसान ज़िंदगी में नाकामियों के हाथ से कभी ज़लील और रुसवा नहीं होता। उसे पता है कि एक दर बंद तो 100 दर खुला है। यानी उसे मालूम है कि वो कुछ नया कर सकता है। अगर मेरे गांव में नस्ल दर नस्ल जहालत पर चल रही है तो मैं उनमें पहला फ़र्द हूँगा जो ये कहूँगा कि इस जहालत को यहाँ पर नहीं होना चाहिए। देखिए, इंसान के गिर्द बहुत से दायरे होते हैं और उनमें से कुछ दायरे ऐसे होते हैं कि जिनको क्रॉस करना ज़रूरी होता है। उनमें से सबसे पहला दायरा जो है वो रवायात का है, गलत रसूमात का है, जहालत का है, जो नस्ल दर नस्ल चला आ रहा है। जैसे कई ख़ानदानों में सक्सेस कहते हैं, कामयाबी कहते हैं नौकरी को। यानी अगर किसी इंसान ने नौकरी अच्छी हासिल कर ली तो उसने ज़िंदगी का असल मकसद पा लिया, उसने ज़िंदगी का असल मकसद हासिल कर लिया। अब देखें, ये जो बातें हैं, ये जो गलत सोच है, छोटी सोच है, ये इंसान को क्रिएटिव बनने से रोकती है। ये इंसान को इम्कानात की दुनिया में दाखिल होने से रोकती है। ये इंसान की सोच को वसी होने की बजाय एक जगह में कैद कर देती है कि नौकरी है तो कामयाबी है, नौकरी नहीं तो नाकामी है। बच्चा जब थोड़ा सा बड़ा होता है तो उसके जहन में डालना शुरू कर देते हैं कि इतना अच्छा पढ़ो कि तुम्हें नौकरी अच्छी जगह पर मिल जाए। अब उसके जहन को पहले ही इस चीज़ के अंदर कैद कर दिया गया। उसकी सोच को, उसके सोच के पैमाने को पहले ही बड़ा होने की बजाय छोटा कर दिया गया। उसे कह दिया गया कि अच्छे ग्रेड्स हासिल करो, अच्छे नंबर हासिल करो, अच्छे इम्तिहानात दो ताकि तुम्हें अच्छे नंबर्स मिलें, अच्छे ग्रेड्स मिलें और तुम्हारी नौकरी अच्छी जगह पर लग सके। जब उसको इस कैद के अंदर, उसकी सोच को यहाँ पर कैद कर दिया गया, फिर वो कभी भी क्रिएटिव पर्सन नहीं बन सकता। और ऐसी सोच देने को, ऐसी फ़िक्र देने को तालीम नहीं कहते, बल्कि इसकी बजाय उसको जहालत कहते हैं। उसके जहन को एक ही चीज़ में, एक ही लफ्ज़ में कैद कर दिया गया कि नौकरी है तो सक्सेस है,
کامیابی ہے، اگر نہیں ہے تو پھر ناکامی ہے، ساری زندگی کے لیے رسوائی ہے، ساری زندگی تمہیں لوگوں کی باتیں سننی پڑیں گی۔ اب وہ ساری زندگی کیا کرتا ہے؟ اچھے نمبرز کے لیے، اچھے گریڈز حاصل کرنے کے لیے، بڑی بڑی ڈگریاں حاصل کرنے کے لیے وہ محنت کرتا ہے۔ اور یہاں پر میں ایک بات ایڈ کرتا جاؤں کہ میں نے بڑی بڑی ڈگریوں والے انسانوں کو دیکھا ہے جو جاہل ترین انسان ہیں۔ ہمارے ایک استاد آج سے 6-7 سال پہلے کی بات ہے، وہ ہمیں کہا کرتے تھے کہ بیٹا پڑھنا ہے تو پھر علم حاصل کرنے کے لیے پڑھو، نمبرز کے لیے نہ پڑھو، امتحان دینے کے لیے نہ پڑھو، اپنے ایگزامز کی تیاری کے لیے نہ پڑھو۔ کیوں کہ جب تم علم حاصل کرنے کے لیے پڑھو گے نا، مثلا ایک کتاب ہے، جب ہم ایک کتاب اس کو کھولتے ہیں تو اس کو مکمل طور پر پرکھتے ہیں، اس کے ہر صفحہ کو کھول کر دیکھتے ہیں کہ اس کے اندر لکھنے والے نے کیا لکھا ہے، اس کے ہر لفظ کو پڑھتے ہیں، اس کی کتاب کے اندر مگن ہو جاتے ہیں اور ہر لفظ کی جانچ پڑتال کرتے ہیں، اور پھر پڑھنے کے بعد ہم اس کو اپنے اوپر اثر انداز کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جب ہم وہی کتاب امتحان کی تیاری کے لیے پڑھیں، ہم کیا کرتے ہیں کہ اس میں سے چھوڑنا شروع کر دیتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہے، یہ نہیں ہے، یہ چھوڑ دیتے ہیں، یہ پڑھ لیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ انسان کے اندر پھر وہ کریٹیو پرسن والا ذہن نہیں بلکہ وہ جاہلوں والا ذہن داخل ہو جاتا ہے۔ تعلیم کا تو اصل مقصد تھا تربیت، علم حاصل کرو تاکہ تمہارے اندر نکھار پیدا ہو سکے، تمہارے اندر اخلاق پیدا ہو سکے، تمہارے اندر کی قابلیت باہر آ سکے۔ لیکن اس کو ایک ہی لفظ میں قید کر دیا گیا، اس پرانی روایات نے، اس غلط رسومات نے، اس جہالت نے، کہ نوکری ہے تو سکسیس ہے، نوکری نہیں ہے تو پھر ساری زندگی کے لیے ناکامی ہے۔ اب ایک انسان جس کو شروع سے بتایا ہی یہ گیا کہ نوکری ہی سب کچھ ہے، نوکری ہی سکسیس ہے، تو پھر کیا وہ کبھی کریٹیو بنے گا؟ کبھی وہ نئے راستے تلاش کرے گا؟ اپنے رزق کو پانے کے لیے نئے اسباب تلاش کرے گا؟ ہرگز نہیں۔ کیوں؟ کیونکہ اس کی سوچ کو ایک لفظ کے اندر قید کر دیا گیا۔ تو تعلیم آپ کو کیا کرتی ہے؟ کریٹیو بناتی ہے، امکانات کی دنیا میں داخل کرتی ہے۔ زندگی کے ہر شعبے میں دیکھیں کہ آپ کتنا کریٹیو ہیں۔ میں اب اس کی مثال یہاں پر اس طرح دوں گا کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے، جنہوں نے پاکستان کو ایٹمی قوت بنایا، ایٹمی قوت کا تحفہ دیا۔ تو جب وہ اسٹوڈنٹ تھے تو ان کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ انہوں نے کیا کیا، فوج میں بھرتی ہونے کے لیے، آرمی میں بھرتی ہونے کے لیے انہوں نے انٹرویو دیا، ایگزام پاس کیے۔ جب انٹرویو کی باری آئی تو آفیسرز نے ان سے انٹرویو لیا۔ جب انٹرویو ہو گیا تو انہوں نے فائل پر کچھ لکھ کر ان کی فائل بند کر دی اور ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو ریجیکٹ کر دیا، یعنی ان کو پاس نہیں کیا۔ اب ڈاکٹر عبدالقدیر خان بڑے حیران ہوئے، ان کو بڑا تجسس ہوا کہ میرے اندر قابلیت ہونے کے باوجود، میرے اندر صلاحیت ہونے کے باوجود، میری ایبلٹیز کے اندر کسی کمی کے نہ ہونے کے باوجود مجھے یہاں سے ریجیکٹ کر دیا گیا۔ اب یہ حیرانگی، یہ تجسس ان کا بڑھتا رہا، وقت گزرتا رہا، دنیا نے دیکھا، پھر انہوں نے سائنسدان بن کر پاکستان کو ایٹمی قوت جیسا عظیم تحفہ دیا۔ پھر جب کچھ وقت گزرا، انہوں نے وہی فائل نکال کر دیکھنا چاہی کہ ان آفیسرز نے کیا لکھ کر، کیا کمنٹ کر کر مجھے ریجیکٹ کیا، ایسی کون سی کمی تھی جس کی وجہ سے انہوں نے مجھے آرمی سے ریجیکٹ کیا۔ جب وہ فائل نکلوائی گئی، اس کو کھولا گیا تو آفیسرز نے اس کے اندر لکھا تھا کہ یہ انسان ایک فوجی سے زیادہ ایک سائنسدان اچھا بن سکتا ہے۔ یعنی ان کو ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے اندر یہ ایبلٹی نظر آ گئی تھی کہ یہ ایک کریٹیو پرسن ہے، یہ کچھ نیا کرنے والے ہیں، یہ اس ملک پاکستان کو کسی نئے تحفے سے نوازنے والے ہیں۔ اگر ان کو اس آرمی میں بھرتی کر لیا گیا تو ملک کی حفاظت کے لیے یہ ساری زندگی یہاں پر اپنی گزار دیں گے۔ جب انہوں نے اس کا انٹرویو لیا، ان سے سوالات کیے، ان سے جوابات لیے، تو ان کو پتہ چل گیا، انہوں نے پرکھ لیا کہ یہ انسان کوئی عام انسان نہیں ہے، یہ ایک کریٹیو پرسن ہے، یہ امکانات کی دنیا میں داخل ہونے والا پرسن ہے، یہ نئے راستے تلاش کرنے والا پرسن ہے، یہ نئی چیزیں بنانے والا پرسن ہے، یہ نئی چیزیں دریافت کرنے والا انسان ہے۔ تو انہوں نے کیا لکھا کہ یہ ایک آرمی، یہ ایک فوجی سے زیادہ ایک سائنسدان اچھا بن سکتا ہے۔ تو پھر دیکھے، دنیا نے دیکھا کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان ایک سائنسدان بن کر اس پاکستان میں زندگی گزار کر گئے۔ اور یہاں پر میں ایک اور چیز ایڈ کر دوں کہ ایجادات کے لیے ضروری نہیں کہ وہ کوئی سائنسدان ہی ایجاد کرے یا وہ ایجاد ہونے والی چیز سائنسی ہو۔
بلکہ کسی بھی چیز کو نئے انداز سے کرنا ایجاد کہلاتا ہے، نئے انداز میں اس کو پیش کرنا ایجاد کہلاتا ہے۔ جیسے نئے انداز سے کتاب لکھ دینا، نئے انداز سے کسی کو سمجھا دینا، کوئی نیا میتھڈ نکال دینا، یہ ساری کی ساری کریٹیو پرسن کے اندر پائی جانے والی خصوصیات ہیں۔ تو تعلیم انسان کے اندر کریٹیو کی خوبی پیدا کرتی ہے۔ دوسرا سی کریٹیو، سی از کریٹیو۔ پہلا ہم نے پڑھا سی از کانفیڈنس، کہ تعلیم وہ ہے کہ جس کے نتیجے میں انسان کے اندر خود اعتمادی پیدا ہوتی ہے، کانفیڈنس پیدا ہوتا ہے۔ اور آج ہم نے کیا سیکھا؟ سی از کریٹیو، کہ تعلیم وہ ہے کہ جس کے نتیجے میں انسان کریٹیو بن جاتا ہے، امکانات کی دنیا میں داخل ہو جاتا ہے۔ کریٹیوٹی انسان کو ہوپ، امید دلاتی ہے، اس کو پازیٹیو رکھتی ہے، اسے رزاقیت پر یقین دلاتی ہے۔ کریٹیو کا مطلب ہے نئی پاسبلٹی کو سوچنا۔ سو دس از کالڈ ایجوکیشن۔